अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू रमज़ान फ़िज़ान। मैं हूँ आपकी मेज़बान बुशरा खान और मेरे साथ है डॉक्टर उमर आदिल। और हम आए फिर से आपसे मिलने, आपसे मुलाकात करने रमज़ान अल मुबारक की खसूसी लाइव ट्रांसमिशन में। तो जनाब चलिए प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करें और आपको बताते चलूँ कि आज का जो हमारा मौजू है बहुत ही खूबसूरत है। सरकार दो आलम के परदादा और दादा का है, अजदाद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत हाशिम रज़ी अल्लाह अन्हो और हज़रत अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह अन्हो के हवाले से आज हम बात करेंगे। आपको बताती चलूँ और आपके साथ तारुफ़ करवाते चलूँ अपने ख़ास मेहमानों का जिन्होंने हमें हमारे पहले सेगमेंट में ज्वाइन किया है। हमारे साथ जी माहिर दीन हमेशा की तरह इस्लामिक स्कॉलर मौजूद है, साहिब सादा इलामा मोहम्मद अजहर मुनीर सोहरवर्दी, और जिन्होंने अभी आपको तिलावत कुरान पाक की खूबसूरत आयात पेश की, उनका नाम है साहिब सादा मोहम्मद जावेद मुनीर सोहरवर्दी। जनाब जब आज बात करते हैं तो आज हमारे साथ मेजॉरिटी में विमेन है, बच्ची भी है, बच्चियाँ भी है, और एक बहुत ही खूबसूरत, मैं कहूँगी कि मिसेस नुसरत हसन मौजूद है, जो कि पिछले 30 साल से एजुकेशनिस्ट हैं। इसके साथ साथ पंजाबी शोज़ कर रही हैं FM 95 में। और तो और जब बात करते हैं उनकी सहाफ़त की तो वो कॉलम निगार है, पॉलिटिकल और नॉन पॉलिटिकल जॉनर्स पे लिखती हैं। इसके अलावा तहरीक पाकिस्तान और मुतालिए पाकिस्तान के हवाले से भी लिखती हैं। मैं इनको वेलकम करना चाहूँगी। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू रमज़ान जी, फ़िज़ान। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया। उनके साथ जी हमारी एक बहुत ही खूबसूरत नौजवान नात ख्वां तो वो आज है क्योंकि वो आज हमारे साथ नात पेश करेंगी, लेकिन शी इज़ अ गुलकारा, शी इज़ अ सिंगर जिन्होंने 2019 में अपना स्टार्ट लिया। लेकिन जनाब गुलकारा कैसे बनी, जबकि इन्होंने मास्टर्स इंग्लिश लिटरेचर में किया है, इनसे जानेंगे कुछ ही देर में। वेलकम टू रमज़ान फ़िज़ान। और जनाब आखिर में मैं अपनी उनका नाम बताना, इनका जी शायद नाम बताना भूल गई। तारुफ में नाम इनका बताना नाम है ज़रूरी जी होता है। अक्सा नूर। अक्सा अक्सा नूर। नूर अक्सा हमारे साथ नूर आज हमारे हाँ, साथ है। अक्सा नूर हमारे साथ मौजूद है, जिनकी अभी हम खूबसूरत आवाज़ में नात भी सुनेंगे। अब मैं अपनी एक फेवरेट क्यूट सी गेस्ट का तारुफ करवाना चाहती हूँ, जिसको मैं पहले भी मिल चुकी हूँ। मैं बात कर रही हूँ रानिया इफ्तिखार की, जो कि 3rd ग्रेड की स्टूडेंट है, लेकिन बहुत ही प्यारी बच्ची है, बहुत ही खूबसूरत आवाज़ है। और हमें जनाब ये बहुत ही प्यारा सा कलाम पेश करेगी, लेकिन उसके लिए आपको हमारे साथ रहना पड़ेगा टिल द एंड ऑफ दिस ट्रांसमिशन। वेलकम टू रानिया, हाउ आर यू? कैसी हैं आप जी? ठीक है। आज हम रानिया से बहुत बातें करने वाले हैं, लेकिन चलते हैं दोबारा टॉपिक की जानब। आज का जो हमारा टॉपिक है वो अजदाद नबी पर है। इलामा अजहर साहब, आपसे मैं बात करना चाहूँगी और आपसे कहूँगी कि आप स्टार्ट लें इतने खूबसूरत मौजू का। जब बात करते हैं सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनके परदादा और दादा के हवाले से, तो सबसे पहले हम स्टार्ट लेते हैं जी परदादा से। हज़रत आशिम रज़ी अल्लाह अन्हो के हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमेशा की तरह आज का मौजू भी हमारा एक ख़ूबसूरत फूलों का महकता हुआ गुलदस्ता है बेशक। कि हमने उन मौज़ूआत का इंतख़ाब किया कि शायद जिनसे आम जो हमारी पब्लिक है ना आशना है। यकीनन। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके आबा व अजदाद का ज़िक्र करना हम सब के लिए बाइस बरकत और सआदत है। अभी जो आया बैय्यिनात तिलावत की गई, इसके अंदर भी रब कायनात ने मेरे नबी के आबा व अजदाद का बड़ी मोहब्बत से जिक्र फरमाया है। यकीनन। आप ज़रा इन आयात की तरतीब को ज़रा देखें तो आपको समझ में आ जाएगा कि हमने किस खूबसूरत मौजू का इंतखाब किया है। रब ने फरमाया ला उक़सिमु बिहाज़ल बलद, ए महबूब मुझे इस अज़मत वाले शहर की कसम है। अर्ज़ की गई मालिक शहर की कसम क्यों खा रहा है, शहर तो बहुत सारे हैं। फरमाया नहीं, इस शहर की कसम है। व अंत हिल्लुम बिहाज़ल बलद, जिस शहर की खाक ने आपके नालैन के तलवों का बोसा लिया है। क्या बात है। और साथ ही देखें व वालिदिन व मा वलद, ए जहाँ पैदा महबूब हुए, बिल्कुल। मुझे आपके माँ बाप की कसम है और आगे उनके माँ बाप की कसम है। क्या बात। फरमाया है कि आपके जितने भी पुश्त दर पुश्त, सल्ब दर सल्ब आबा अजदाद आते रहे, उनमें मर्द थे, उनमें ख़वातीन थे, मुझे उन सबों की कसम है। अल्लाह ने खूबसूरत तरतीब के साथ हमें तारुफ समझा दिया कि ये वो अज़मत वाली बाबरकत शख्सियात हैं जिनके मुतल्लिक लब कुशाई करते हुए भी सोच लेना कि ये सूए अदब है। यहाँ पर ज़रा सी भी लफ्ज़िश हमें गवारा नहीं। और बहुत सारे मुफस्सिरीन, बहुत सारे मुहद्दिसीन और बहुत सारे तारीख़ दान, जब उन्होंने कलम उठाया है नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आबा अजदाद के हवाले से, तो डॉक्टर साहब बड़ी लुत्फ़ वाली बात यह है कि आज हम उन लोगों में शामिल हो रहे हैं कि जिन्होंने ईमान वालिदैन महबूब का दिफा किया है।
بے شک بالکل یہ جو بات ہے بے انتہا اہم ہے کہ سرکار ایک ایسے گھرانے میں اور ایسے اجداد کی اولاد ہے کہ جو ہمیشہ دین ابراہیمی یا دین حنفی کے اوپر قائم تھے، اللہ کی وحدانیت کے دعوے دار تھے۔ تو علامہ جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی 75 ٹائم 75 مرتبہ جاگتے ہوئے سر کی آنکھوں سے دیدار نصیب ہوا۔ تو علامہ جلال الدین سیوطی سے کسی نے پوچھا کہ آپ کو اتنی مرتبہ بیداری میں کیسے دیدار ہو گیا؟ لوگ تو یہاں خواب میں تڑپتے ہیں کہ ہمیں دیدار محبوب ہو جائے، آپ کو عالم بیداری میں دیدار ہوا۔ تو علامہ جلال الدین سیوطی فرماتے ہیں کہ میں نے، کیونکہ میں اس دور میں پل بڑھ رہا ہوں کہ جس دور میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے والدین کے ایمان اور ان کے آباء و اجداد کے ایمان کے لوگ منکر ہیں، جیسے کہ آج بھی بہت سارے لوگ موجود ہیں۔ بالکل بالکل۔ اور یہ آج آپ نے ایک جہاد میں حصہ لیا ہے۔ اچھا سر جی، میں آپ بتاؤں اس جہاد کو ذرا تھوڑا سا سسٹمیٹیکلی سٹارٹ کرتے ہیں۔ آپ ماشاءاللہ ایک ماہر اسلام ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ شاید ساری دنیا ہی اپنی معلومات ایسی رکھتی ہے۔ میں اس وقت آپ کے ناظرین بیٹھے ہوئے ہیں، صرف 3 سوال آپ سے کرنے لگا ہوں تاکہ ان کا جواب دیجیے، اور میں کسی کو یہ نہیں کہہ رہا کہ اس کو نہیں علم، اگر نہیں ہے علم تو آج یہ علم حاصل کر لیجئے۔ سب سے پہلے یہ بتائیے سر، اگر میں پورا نام لوں سرکار دو عالم کے دادا کا تو وہ ہوگا حضرت ہاشم بن عبد مناف، غلط تو نہیں کہہ رہا میں سر؟ بالکل درست ہے۔ اچھا سر، یہ نام نہیں ہے، یہ تو ان کا لقب ہے۔ ان کا اصل نام کیا ہے؟ ایک سوال ہو گیا۔ اس لقب کی وجہ کیا ہے اور کنیت کیا ہے؟ میرے خیال میں اگر تعارف کو جتنا زیادہ پھیلائیں گے تو پتہ چلے گا کہ لقب ان کے کس کارگزاری کی وجہ سے ملا۔ ڈاکٹر صاحب، حضرت ہاشم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بنی ہاشم کے یہ موجد ہے، سربراہ ہے، سردار ہے۔ آپ کا اصل نام جو ہے وہ ہاشم نہیں ہے، آپ کا اصل نام ہے عمر بن عبد مناف۔ بالکل۔ تو آپ کی یہ جو ہاشم ہے یہ آپ کا لقب ہے۔ بالکل۔ اور لقب کیسے پڑا؟ چونکہ ہاشم حشم سے بنا ہے۔ حشم کا معنی ہے کاٹنے والا، توڑنے والا، چورا کر دینے والا۔ اور اس کے پیچھے ایک لاجک ہے۔ بالکل ہے کہ عرب میں قحط پڑ گیا، آپ ملک شام تشریف لے گئے اور اپنی ذاتی دولت سے آپ نے وہاں سے کیک خریدے۔ یہ بات سنیے گا کیونکہ کسی کو نہیں پتا۔ آپ یقین کیجیے میں روزانہ سوال کرتا ہوں لوگوں سے کہ حضرت ہاشم کہلانے کے پیچھے ان کا کون سا نیک فعل ہے۔ تو عرب میں حجاز میں قحط پڑا ہوا ہے، وہ اپنے اونٹ لے کر شام چلے گئے، وہاں سے کثیر تعداد میں منو آٹا خریدتے ہیں۔ پھر دیکھیے آئیے، آپ لے کے آئے مکہ المکرمہ کے اندر حجاز مقدس میں، آپ نے ان لوگوں کو پیش کیا اور ان کو کاٹ کاٹ کے توڑ کے آپ لوگوں کو پیش کرتے تھے۔ فرمایا ان کو لمبے شوربے میں ڈال کے بھگو کے تو اس کو کھاؤ۔ جی تھوڑا سا یہاں پہ چونکہ مجھے پکانے کا بہت شوق ہے اور میں صدقے جاؤں اپنے سرکار پہ، وہ تھوڑا سا اس میں ذکر سا تفصیل سے کر دوں۔ آٹا لے کے حضرت ہاشم، جو اس وقت حضرت ہاشم نہیں تھے، عمر بن عبد مناف تھے، وہ آئے، آٹا اتروایا اور گندھوانا شروع کر دیا اور باورچیوں کو حکم دیا کہ سب روٹیاں پکائیں۔ اس کے بعد جن اونٹوں پہ وہ آٹا لاد کے لائے تھے ان کو ذبح فرما کے ان کی بوٹیاں بنوا کے ان کو کہا کہ دیگوں میں ان کا شوربہ بنواؤ جو کہ بڑا نرشنگ ہو۔ اس کے بعد انہوں نے یہ کہا کہ تمام جو قحط کے مارے ہوئے اہل مکہ ہیں وہ گھر سے خالی ہاتھ آئیں مگر اپنا اپنا پیالہ لے آئیں۔ سب سے پہلے پیالے کے اندر روٹیوں کو چورا کر کے ڈالا گیا یا ان کے نوالے بنا کے، اور اگلے اسٹیشن پہ ان میں شوربہ اور گوشت ڈالا گیا۔ اب یہ جو مرکب ہے اسے کہتے ہیں سرید، اور یہ عرب کا سب سے فیوریٹ ڈش ہے۔ اور سر ہماری سب سے فیوریٹ ڈش ہے مولانا۔ میں بتاؤں کیوں؟ مجھے یہ بتائیے کہ میرے سرکار کو جو چیز پسند تھی کھانے میں اس میں کیا سرید شامل نہیں تھا؟ آپ لوگ شاید نہیں جانتے اور سرید کے سپیلنگز بھی نہیں آتے ہوں گے۔ کیوں نصرت، میں غلط کہہ رہا ہوں؟ بالکل صحیح۔ یہ سین سے نہیں ہے، یہ سواد سے نہیں ہے، یہ سے سرید ہے۔ اور ہمارے زمانے تک مولانا میں آپ کو بتاؤں کہ جو نیک مائیں ہوتی تھیں وہ اپنے بچوں کو، سپوز کیجئے گھر میں آلو گوشت پکا ہے تو وہ آلو گوشت سے پہلے روٹی کے ٹکڑے کر کے پیالے میں ڈال کے اوپر سے آلو گوشت اور ایک بوٹی ڈال دیتی تھی اور کھلانے کو دیتی تھی۔ میں نے یہ لفظ سے پہلے اپنی ماں سے سنا سب سے پہلے، اور آج تک مجھے یاد ہے جب ماں ہی نہیں سکھائیں گی تو کسی کو کیا پتہ چلے گا۔ اب وہ حشم کرنے والا روٹیوں کو اور حشم کے ذریعے لوگوں کے خالی پیٹ بھرنے والا اگر ہاشم نہ ہوگا تو پھر کون ہوگا؟ آپ کی جو حقیقی نام تھا لوگ اس سے ناآشنا ہوتے گئے، تاریخ نے بھی اس کو فراموش کر دیا، پیچھے چھوڑ دیا، اور ہاشم کے نام سے آپ معروف ہوئے۔ اور آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے 2 منصب عطا فرمائے اور جو نسل در نسل آپ کی خاندان میں چلتے آئے، بے شک، اور اس میں وہ کیا تھا؟ ایک رفادہ اور ایک سقایا۔ سکایا، رفادہ
یتیموں کو، مسکینوں کو، بھوکوں کو کھانا کھلانا، حجاز جو حجاز مقدس میں آنے والے حجاج ہوتے تھے ان کی خدمت کرنا، ان کی دیکھ بھال کرنا، سقایا تھا ان کی پیاس پیاس بجھانا، بجھانا، ساقی آب سے، زمزم، بالکل ساقی کے پیالے لے کر، سرائیاں لے کر، برتن لے کر ان میں پانی ان کو پلانا۔ اور یہ آپ کی جو سخاوت اور فیاضی تھی، لوگ آپ کو الفیض کے نام سے یاد دل کرتے کا جانتے تھے، یعنی یہ فیاض اور سخی آدمی ہے۔ سخی آدمی ہے۔ اصل ایک چھوٹی سی بات، اظہر بھائی برا نہ مانے گا میری بات کا، جب تک حضرت ہاشم بن عبد مناف زندہ تھے زمزم کا نشان نہیں تھا، زمزم مخفی تھا، مگر اس لیے ان کے لیے کافی مشکل ہوتا تھا کہ تمام حاجی جو آتے تھے ان کی پیاس کا کوئی نہ کوئی انتظام کرتے تھے۔ جی میں وہی عرض کرنے لگا تھا آگے، تبھی تو میں ادھر لے آیا آپ کو، جی میں بھانپ جاتا ہوں آپ کس طرف جانے والے ہیں۔ ماشاءاللہ ایک کہ اس دور میں اندر چونکہ کچھ ایسے حالات پیچھے گزر چکے تھے، ان حالات و واقعات کی وجہ سے زمزم کا جو کنواں تھا، اس کو چاہ کہتے ہیں عربی کے اندر، چاہ زمزم، فارسی کے اندر بھی، وہ بند ہو چکا تھا، اس کا نشان بھی تقریباً ختم ہو چکا تھا۔ پھر بعد میں سیدنا عبد المطلب کے دور میں اس کو کھودا ان کے گیا۔ ذکر میں اس چیز کا ذکر جی کریں گے۔ انشاءاللہ۔